आसमान को और जमीन फट जाती तो जमीन को हक था। मिर्जा गुलाम कादियानी बदनसीब कहता है, मैं बेआईन ही वही मोहम्मद हूँ जो 1400 साल पहले तशरीफ लाए थे। उस मोहम्मद ने 2 मर्तबा आना था, एक दूसरी मर्तबा वही मोहम्मद मिर्जा गुलाम कादियानी की शक्ल मुसलमानों का ईमान टूटने के मंसूबे बनाते हैं। मुसलमानों के हाथ से रसूलुल्लाह के दाम कोशिश की जा रही है। मुसलमानों का जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक गहरा ताल्लुक है, उस ताल्लुक को ख़त्म करने के लिए कोशिश करते हैं। मुसलमान को जन्नत के रास्ते से हटाकर जहन्नम के रास्ते पे लगाने की कोशिश की जा रही है। वो झूठे नबी के झूठे पैरोकार, झूठ के। मेरे दोस्तों तवज्जो कीजिए, आज ये स्टेज और ये कॉन्फ्रेंस आपसे ये मुतालबा करता है कि इस कॉन्फ्रेंस पे जाने के बाद मैंने और आपने अपनी ज़िंदगी का कुछ हिस्सा हजूर की इज्जत और नामूस और ख़त्म नबुव्वत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वक़्फ़ करेंगे। जो कहता है वक़्फ़ करेंगे वो हाथ खड़ा करके अपने स्टेज पर बैठने वाले अकाबिरीन को एतमाद दिलाएं। इंशाअल्लाह हम अपनी ज़िंदगी का ख़त्म नबुव्वत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वक़्फ़। सारे तैयार हो, कोई पीछे नहीं हटेगा। इसके साथ साथ मैं एक और बात भी यहाँ करना चाहूँगा। हमारे एक बुजुर्ग गुजरे हैं जिनको आज दुनिया हज़रत मौलाना मोहम्मद अमीन सफदर उकाड़वी रहमहुल्लाह के नाम से याद करती है। हज़रत मौलाना अमीन सफदर उकाड़वी रहमहुल्लाह को आरिफवाला के करीब एक देहात के गाँव के मस्जिद के खतीब ने एक ख़त लिखा कि हमारी गांव के अंदर कादियानी कसरत के साथ रहते हैं। हम चाहते हैं कि इस गांव के अंदर ख़त्म नबुव्वत के उन्वान पर एक कॉन्फ्रेंस करें। आप मेहरबानी कीजिए, हमें वक़्त इनायत कीजिए ताकि हम कॉन्फ्रेंस की तैयारी करें। उस वक़्त पे आकर आप ख़त्म नबुव्वत के उन्वान पर बयान कर दीजिए। हज़रत मौलाना अमीन सफदर उकाड़वी रहमहुल्लाह को ख़त पहुँचा। हजरत ने ख़त खोला, ख़त को पढ़ा, डायरी उठाई, जो तारीख खाली थी वो नोट की। मौलवी साहब को जवाबी ख़त भेजा कि फ़लाँ तारीख मैंने नोट की है, इंशाअल्लाह आप कॉन्फ्रेंस का नज़म करें, मैं उस तारीख को आ जाऊँगा। ये मौलवी साहब के पास ख़त पहुँचा। इसने कॉन्फ्रेंस की तारीख का तयन हो चुका था, तैयारी शुरू की। कादियानियों को पता चला कि हमारे इस गांव के अंदर ख़त्म नबुव्वत के उन्वान पर एक कॉन्फ्रेंस मुनाक़िद हो रही है। कादियानियों ने एक जिरगा बनाया, वो उस मौलवी साहब के पास है। मौलवी साहब को कहा, अगर आपने इस गांव के अंदर ख़त्म नबुव्वत के उन्वान पर कॉन्फ्रेंस की, हम आपके घरों को आग लगा देंगे, आपको गांव से निकाल देंगे। मौलवी साहब बेचारे खौफज़दा हुए। उन्होंने कॉन्फ्रेंस का मंसूबा तक ख़त्म किया, उसकी तैयारी भी ख़त्म की। जब वो तारीख आई, हज़रत मौलाना अमीन सफदर उकाड़वी उस गांव में पहुँचे। ना कोई कॉन्फ्रेंस का इंतज़ाम है, ना कोई जलसा, ना इश्तिहार, ना बैनर, ना स्पीकर, ना इज्तिमा। हज़रत मौलाना ने किसी से पूछा, इस मौलवी साहब का घर कहाँ पे है? उन्होंने कहा कि इस गली का चौथा मकान इस मौलवी साहब का है। हजरत ने दरवाज़ा खटखटाया, मौलाना बाहर आए। हजरत मौलाना अमीन सफदर उकाड़वी ने फरमाया, आपने मुझसे वक़्त लिया था, मैं आ गया हूँ, बताओ कहाँ कॉन्फ्रेंस है, मैं बयान कर दूँ। और उस मौलवी साहब ने कहा, हजरत जिस वक्त हमने कॉन्फ्रेंस के इंतज़ामात शुरू किए, कादियानियों ने आकर हमें डरा दिया, हमारे घरों को आग लगाने की धमकी दी, हमें गाँव से निकालने का खौफ दिलाया, हम डर गए, हम कॉन्फ्रेंस नहीं कर सके। आप मेहरबानी कीजिए, ये ले लीजिए आने और जाने का किराया, वापस तशरीफ ले जाइए। हज़रत मौलाना अमीन सफदर उकाड़वी रहमहुल्लाह ने फरमाया, पहले आपने मुझे ख़त लिखा, मैंने आपको वक़्त दिया, मैं हाजिर हो गया हूँ। अब अगर यहाँ ये मसला है, तेरा और मेरा मामला ख़त्म हो गया, तूने मुझसे तारीख ली, मैंने तारीख दी, अब तारीख लेने और देने का मामला ख़त्म हो गया है। अब मैं आया हूँ, तकरीर भी करूँगा, कॉन्फ्रेंस भी करूँगा, कादियानियों का ऑपरेशन भी करूँगा,
حضور کی عزت و ناموس اور ختم نبوت کے ڈنکے بھی بجاؤں گا۔ اب میں آیا ہوں، تقریر کیے بغیر واپس نہیں جاؤں گا۔ اس مولوی صاحب نے کہا حضرت آپ کیا کر رہے ہیں؟ اگر آپ بیان کریں گے قادیانی ہمارے گھروں کو آگ لگائیں گے، ہمارے لیے مسائل پیدا ہو جائیں گے، ایک مصیبت کھڑی ہو جائے گی، آپ واپس تشریف لے جائیے۔ حضرت مولانا نے فرمایا نہیں ایسا ممکن نہیں، اب میں آیا ہوں تو بیان کر کے جاؤں گا۔ مولوی صاحب نے ہاتھ باندھ دیے، حضرت فرمانے لگے حضرت واپس تشریف لے جائیں، ہمارے لیے مسائل پیدا نہ کریں، آپ تو تقریر کر کے چلے جائیں گے، ہمارا رہنا مشکل ہو جائے گا۔ حضرت مولانا امین صفدر اکاڑوی رحمہ اللہ نے اس مولوی صاحب کو کہا یہ بتا کہ اس گاؤں کے اندر یا گرد و نواح کے اندر جو گاؤں ہیں ان کے اندر کوئی بدماش، کوئی چور، کوئی اچکا رہتا ہے؟ اس مولوی صاحب نے تھوڑی دیر سوچنے کے بعد یہ کہا حضرت اس گاؤں کے اندر ایک نورا بدماش رہتا ہے۔ حضرت مولانا امین صفدر اکاڑوی نے فرمایا مجھے لے چلیے نورے کے پاس۔ یہ مولوی صاحب حضرت کو لے کے نورے کے ڈیرے پر پہنچا، نورے سے ملاقات ہوئی۔ اس نورے بدماش نے حضرت سے کہا مولوی جی کیسے آنا ہوا، چائے پینی ہے یا کھانا؟ حضرت نے فرمایا آج نہ تو چائے پینے کے لیے آیا ہوں، نہ کھانا کھانے کے لیے آیا ہوں، آج میں آپ کے ڈیرے پر اپنے پیغمبر کی عزت و ناموس اور ختم نبوت کے تحفظ کی آج امین صفدر اکاڑوی بھیک مانگنے کے لیے آیا ہے۔ اس نورے بدماش نے کہا حضرت آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ حضرت نے کہا کہ سامنے والے گاؤں میں حضور کے باغی اور دشمن قادیانی رہتے ہیں، اس گاؤں کے اندر میرے اور آپ کے پیغمبر کا وہ نام نہیں لینے دیتے، اس لیے آپ کے دروازے پر حضور کی عزت کی اور ناموس کی بھیک مانگنے کے لیے آیا ہوں۔ اس نورے نے کہا حضرت ان قادیانیوں کو کیسے جرأت ہوئی کہ میرے پیغمبر کا نام نہ لینے دیں؟ حضرت نے کہا اگر ایسا ہوتا تو آپ کے دروازے پر نہ آتا، آپ کے دروازے پر اس لیے تو آیا ہوں۔ اس نورے نے کہا کہ حضرت پھر مجھے کیا کرنا ہوگا؟ حضرت نے فرمایا میرے ساتھ جانا ہوگا۔ نورے نے اس طرح کر کے کلاشن کوف اٹھائی، اپنے 4 کان ٹوٹوں کو کہا تم بھی میرے ساتھ چلو۔ نورا آگے چل رہا ہے، مولانا امین صفدر اکاڑوی اس کے پیچھے ہیں۔ گاؤں میں پہنچے، مسجد کا دروازہ کھلایا، سپیکر آن کیا۔ نورے نے سپیکر کا مائک پکڑ کر اعلان کیا اور اس گاؤں کے قادیانیوں آج نورا بدماش اپنے پیغمبر کی عزت و ناموس، حرمت اور تقدس اور ختم نبوت کے تحفظ کا پہرے دار بن کر، چوکی دار بن کر آیا ہے۔ اس گاؤں کے اندر، اسی مسجد کے اندر ابھی چند ہی لمحوں بعد ختم نبوت کے عنوان پر کانفرنس ہونے جا رہی ہے۔ اگر کسی قادیانیوں کو جرأت ہے آئے نورے کے سامنے، پھر دیکھو میں کیسے اس کے ٹوٹے کرتا ہوں۔ اتنے میں حضرت کا اعلان ہوا، حضرت نے 2 گھنٹے بیان کیا، بیان ختم ہوا، دعا ہوئی۔ حضرت مولانا امین صفدر کو نورا اپنے گھر کو، سورج غروب ہوا، نورے نے کھانا کھایا، سو گیا۔ نیند کے اندر میرے اور آپ کے پیغمبر کی زیارت ہوئی۔ حضور نے فرمایا نورا میرے رب نے بھیجا ہے، فرمایا جاؤ میرے بندے کے پاس، آج اس میرے نورے نے آپ کی عزت و ناموس کی تحفظ کا حق ادا کر دیا ہے، جا کر میں رب کا سلام دیجئے اور اس کو کہہ دیجئے میں نے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، اس موقع پر پہنچ کے میں آپ سے یہ ضرور کہنا چاہوں گا، اگر آج میں نے اور آپ نے اپنے پیغمبر کی عزت و ناموس اور ختم نبوت کا تحفظ نہ کیا، خدا کی قسم وہ رب جو بیت اللہ کی حفاظت پرندوں سے لے سکتا ہے، وہ اپنے محبوب کی عزت و ناموس کا تحفظ بدماشوں سے بھی کرا سکتا ہے۔ اتنا توجہ کیجئے، اتنا اونچا کام، اتنا مقدس کام، اتنا پاکیزہ کام اگر میں اور آپ نہ کر سکے تو پھر میرا اللہ بدماشوں سے لے گا۔ آج سٹیج پر بیٹھنے والے اپنے اکابرین کو یہ اعتماد دیجئے، ایک نئے ولولے کے ساتھ، ایک نئے جوش و جذبے کے ساتھ تجدید عہد کیجئے۔ انشاءاللہ جب تک جان میں جان ہے اپنی جماعت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے اکابرین کے کندھے سے کندھا ملا کر حضور کی عزت و ناموس کا تحفظ کریں گے انشاءاللہ۔ کون کون تیار ہے؟ سارے تیار ہو؟ اپنے اکابرین کے ساتھ کھڑے ہو کر، اپنی جماعت کے ساتھ کھڑے ہو کر
حضور کی عزت و ناموس اور ختم نبوت کے اللہ بیٹھ دیجئے، میں نہیں کہاں کھڑے ہوئیے، بیٹھ جائیے، بس آپ کے ہاتھ کھڑا کرنا کافی تھے، جزاک اللہ۔